صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن لازمی پریس کرے گا تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج کی تازہ ترین خبریں میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ کو جو خبر دے رہا ہوں وہ فراڈ سے متعلق ہے۔ بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پر اس وقت ایمو کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے یا دوسری کوئی بھی کالنگ کال ڈائریکٹلی کال کر کے لوگوں کو ایسے میسیجز بھیج رہے ہیں جس کے ذریعے ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا انعام نکلا ہے۔ دوستو اس سلسلے میں کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی کمیشن، جو کہ سعودی عرب میں ایسا ادارہ ہے جو کہ ان تمام معاملات کو جو کمیونیکیشن سے، ٹیلی کمیونیکیشن اور انٹرنیٹ سے متعلق ہوتے ہیں، انہوں نے اپنے تمام افراد کو خبردار کیا ہے جو کہ سعودی عرب میں موجود ہیں کہ ایسے فراڈ کرنے والے افراد کی باتوں کو بالکل دھیان نہ دیں اور کنسرن جو متعلقہ کمپنیاں ہیں ان کو اس کی کمپلین کریں۔ دوستو بہت سارے لوگوں کو اس طرح کی کالز موصول ہو رہی ہیں جس میں ان سے یہ کہا جا رہا ہے، ان کی ذاتی معلومات کچھ کلیکٹ لینے کی وہ کوشش کرتے ہیں، اس طرح سے دوستو ان کو دھوکہ دہی کے تحت ان سے کچھ رقم ہتھیار لیتے ہیں، ان سے لے لیتے ہیں، ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ کا انعام ملا ہے، آپ اس طرح کی کچھ اماؤنٹ اس اکاؤنٹ میں بھیج دیں، یا ان کے اکاؤنٹ کے بارے میں کچھ انفارمیشن وہ لیتے ہیں۔ اس بارے میں بالکل احتیاط کریں، اپنی کوئی بھی ذاتی معلومات ایسے لوگوں کو نہ دیں۔ اگر ایسی کوئی سسپیشیس کال آتی ہے دوستو، متعلقہ کمپنیاں جتنی بھی ہیں، زین موبائلی یا اس کے بعد ایس ٹی سی، یہ کبھی بھی یا کوئی بھی آپ سے بینک آپ کی ذاتی معلومات لینے کا مجاز نہیں ہے فون پر، تو لہٰذا اس طرح کی اگر کوئی بھی کال آتی ہے تو بہت احتیاط ہو جائیں۔ میں بھی اپنی ویڈیوز میں بار بار آپ لوگوں کو یہ میسیجز کر رہا ہوں، کچھ دوستوں نے مجھے باقاعدہ میسیج کر کے یہ بتایا بھی کہ ان کو بھی کال آئی تھی اس طرح کی۔ وہ ایمو پہ بھی کال کرتے ہیں، وہ واٹس ایپ پہ بھی کال کر سکتے ہیں، وہ فیس بک اس پہ بھی آپ کو کال کر سکتے ہیں، وہ آپ کو جو ہے وہ ڈائریکٹلی کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا بہت احتیاط کریں اور اس طرح کے کسی بھی فراڈ یہ کے چکر میں آپ لوگ نہ آئیں۔ دوستو پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر کچھ خبریں چل رہی تھیں کہ سعودی عرب میں میڈیکل انشورنس کی جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں ان کے لیے کچھ عمر کی کوئی شرط رکھی جا رہی ہے۔ اس بارے میں کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس کونسل جو ہے، جو کہ سعودی عرب میں جتنا بھی انشورنس کا، میڈیکل انشورنس کا، گاڑیوں کے انشورنس سے ریلیٹڈ جو متعلقہ ادارہ ہے، اس نے یہ بتایا ہے کہ یہ اس طرح کی تمام خبریں ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اس سلسلے میں سعودیہ کی ہیلتھ انشورنس کونسل کے ادارے نے بالکل واضح کیا ہے کہ پرائیویٹ کمپنیوں کے ملازمین کے لیے انشورنس کے لیے عمر کی کوئی حد مقرر نہیں کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر آنے والی خبریں غلط ہیں۔ 1 جولائی 2018 سے نئی انشورنس پالیسی شروع کی جا رہی ہے جو کہ پرائیویٹ کمپنیوں میں موجود سعودی اور غیر ملکی ملازمین پر یکساں نافذ ہوگی۔ اس پالیسی میں 5 لاکھ ریال تک میڈیکل انشورنس کی سہولت دی جائے گی۔ پرائیویٹ کمپنی کے ملازمین کی کوئی بھی عمر ہو، اس کا میڈیکل انشورنس ہوگا۔ ہیلتھ انشورنس کونسل کے ترجمان نے مزید کہا ہے کہ سعودیہ میں موجود تمام لوگوں کو اپنے حقوق کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اور اگر کسی بھی قسم کی کوئی شکایت ہو یا کوئی معلومات لینی ہو تو 9200111177 نمبر پر کال کریں یا اسمارٹ فون اپلیکیشن کے ذریعے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ دوستو ریاض سے خبر آئی ہے کہ ریاض کے ایک 5-سٹار ہوٹل میں انڈین ایئر لائن کا ایک پائلٹ اپنے کمرے میں مردہ حالت میں پایا گیا۔ ابتدائی تحقیقات سے بات پتہ چلی ہے کہ یہ جو پائلٹ تھا اس نے جسمانی ورزش کے بعد اس کو ہارٹ اٹیک ہوا، جس کی وجہ سے اس کی موت واقعہ ہوئی ہے۔ انڈیا کے سفارت خانے نے اس کی اطلاع پائلٹ کے خاندان کو کر دی ہے اور اس کی لاش انڈیا بھجوانے کے لیے تیاری شروع کر دی گئی ہے۔ دوستو طائف سے خبر آئی ہے کہ نامعلوم افراد نے شاپنگ سینٹر کے باہر ڈیوٹی پر موجود ٹریفک اہلکار کو تیز دھار آلے سے حملہ کر کے جاں بحق کر دیا، اور اس کا جو ٹریفک اہلکار تھا اس کا ہتھیار اور اس کی سرکاری گاڑی لے کر فرار ہو گئے۔ اس کے بعد یہی افراد نیشنل گارڈ کے مرکز میں داخل ہوئے اور وہاں پر موجود اہلکاروں پر فائرنگ شروع کر دی، جس کے نتیجے میں ایک اہلکار زخمی بھی ہو گیا۔ جس ٹریفک اہلکار پر حملہ کیا گیا تھا وہ ایک شاپنگ سینٹر کے باہر ڈیوٹی کر رہا تھا۔ حملہ آوروں میں سے ایک کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کا ایک ساتھی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے، جس کی تلاش جاری ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ ریاض میں وزارت محنت نے دوسرے اداروں کے ساتھ مل کر مملکت کے مختلف علاقوں میں 4 ماہ اور 15 دنوں کے دوران
3218 چھاپے مارے ہیں اور یہ زیادہ تر چھاپے موبائل کی دکانوں اور مارکیٹوں پر مارے گئے ہیں۔ اس میں سعودی شہری، یہ چیک کیا جا رہا ہے کہ اس میں سعودی شہری کام کر رہے ہیں یا غیر ملکی افراد۔ 1428 دکانوں پر خلاف ورزی دیکھی گئی ہے۔ سعودی حکومت موبائل کی دکانوں پر 100% سعودی شہریوں کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے کہ وہی صرف کام کریں گے، اور اس میں غیر ملکی افراد پر مکمل طور پر پابندی لگائی گئی ہے۔ دوستو، ریاض سے ایک بہت اچھی خبر آئی ہے کہ ریاض کی کمپنی کے 100 نیپالی ملازمین نے اجتماعی طور پر اسلام قبول کیا ہے، اور یہ دعویٰ سینٹر کے جو ترجمان ہیں انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں اتنی بڑی تعداد میں اجتماعی طور پر کبھی بھی غیر مسلم لوگ اسلام میں داخل نہیں ہوئے۔ دعویٰ سینٹر میں تقریباً 17 مبلغ کام کر رہے ہیں جو عالمی زبانوں کے ماہر ہیں۔ دوستو، یہ ایک بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ 100 قریب نیپالی جو لوگ تھے، ورکر تھے ایک ہی کمپنی میں، انہوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوں۔ ہم ان تمام نئے مسلم بھائیوں کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت ان کو اپنے آنے والی زندگی میں اسلام کے اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، قسیم سے خبر آئی ہے کہ پولیس کو ایک بینکوں میں پیسے لے جانے والی کمپنی نے شکایت درج کرائی کہ بینک کو لے جاتے وقت 5 لاکھ روپے لے جانے والی گاڑی سے نامعلوم افراد نے چھین لیے ہیں۔ اس خبر کے فوراً بعد سیکیورٹی کے ادارے متحرک ہو گئے اور ملزمان کو تلاش شروع کر دی، اور ملزمان کو کچھ ہی دیر بعد گرفتار کر لیا، جو کہ تقریباً 40 سال کے عمر کے تھے۔ ان افراد نے 5 لاکھ کی یہ رقم اپنے گھر میں جا کر چھپا دی تھی۔ ان کو مزید تفتیش کے لیے متعلقہ ادارے کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ دوستو، دبئی کے بارے میں بہت اہم خبر آئی ہے کہ جرمنی کے ایک بڑے اخبار نے اپنی رپورٹ جاری کی ہے، جس میں اس نے 10 ایسے شہروں کے بارے میں رپورٹ شائع کی ہے کہ جس میں جو موجود افراد ہیں وہ دنیا میں سب سے زیادہ سیلریز لیتے ہیں اور ان کو بہت زیادہ سہولیات مہیا کی جاتی ہیں۔ ایسے 10 جو ٹاپ کے 10 شہر ہیں، ان میں دبئی کا بھی نام شامل ہو گیا ہے، جہاں ملازمین کی کم سے کم تنخواہ جو ہے ماہانہ بیسس پہ 3447 ڈالر ماہانہ ہے۔ اس طرح سے دبئی لندن سنگاپور جیسے بڑے شہروں سے بھی آگے نکل گیا ہے۔ مزید یو اے ای سے خبر آئی ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، اور یہ اضافہ 3 قسم کے جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں ان میں 14% کے قریب کیا گیا ہے۔ اس فیصلے پر 1 جون 2018 سے عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ 98 کا جو پیٹرول ہے وہ 2.63 میں اب ملے گا، اور 95 کا جو پیٹرول ہے وہ 2.51 میں، اور ڈیزل جو ہے وہ 2.71 درہم میں ملے گا۔ دوستو، سعودی عرب کا ادارہ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی، جسے ہم سما کے نام سے جانتے ہیں، اور جو کہ تمام بینکوں میں آنے جانے والی رقوم یعنی پیسوں کو چیک کرتا ہے کہ کتنی ٹرانسفر یہاں سے مملکت سے ہوتے ہیں اور کون کون اس کو ٹرانسفر کرتا ہے، اس کی ساری دیکھ بھال یہی ادارہ کرتا ہے۔ اس نے اپنی ایک رپورٹ ابھی جاری کی ہے کہ اس میں انہوں نے بتایا کہ پچھلے سال اپریل 2017 کی نسبت اس سال اپریل 2018 میں غیر ملکی افراد نے زیادہ اماؤنٹ اپنے ملکوں میں بھیجی ہے، جو کہ 3% سے زیادہ ہے۔ 2017 میں یہ تقریباً 11.41 بلین ریال تھے، اور 2018 میں اپریل میں یہ 11.72 بلین ریال ہو گئے ہیں۔ دوستو، ان تمام ساری صورتحال سے یہ چیز واضح ہو رہی ہے کہ بہت سارے غیر ملکی افراد اپنی فیملیز کو اپنے ملکوں میں بھیج چکے ہیں، جو کہ وہ بہت زیادہ پیسہ پہلے یہاں خرچ کرتے تھے، اب وہی اماؤنٹ وہ اپنے ملکوں میں ٹرانسفر کرنا شروع کر چکے ہیں، اور جیسے جیسے ابھی مزید لوگ اپنی فیملیز کو ٹیکس لگنے کی وجہ سے بھیجیں گے تو اس ٹرانسفر جو اپنے ملکوں میں اماؤنٹ ہوگی اس میں مزید اضافہ دیکھنے میں آئے گا۔ جی دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو کہ میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، اور تازہ ترین مزید نیوز کے لیے میرے چینل کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں گے، اور بیل بٹن کو لازمی پریس کر لیے گا دوستو، تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔